الحمد الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام علام اللہ نبی بعدہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال اللہ سبحانہ وتعالی فاعبد اللہ مخلص اللہ الدین اللہ للہ الدین الخالص وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انما الاعمال بالنیات وانما لکل مرئی مانوا سور زمر کے اندر فرمان باری تعالی ہے فب الد اللہ مخلص اللہ الدین اللہ اللّہ دین الخالص پس آپ اللہ کی عبادت کریں دین کو اللہ کے لیے خالص کرتے ہوئے اور دھیان رہے کہ دین تو خالص اللہ ہی کے لیے ہے صحیح بخاری صحیح مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ان نَل امال و بنیات کہ بے شک اعمال کا دار و مدار نیتوں کے اوپر ہے و لِكُلِّ لمر اما نواں اور ہر شخص کے لیے وہی ہے جیسے اس کی نیت ہوگی لہٰذا نیت کی ایک انتہائی خاص اہمیت ہے ہر نیکی کے لیے ہر عمل کے لیے نیت کا خالص ہونا اللہ کے لیے خالص ہونا انتہائی ضروری ہے کوئی بھی نیک کام کریں کوئی بھی نیکی سر انجام دیں ہماری نیت خالص اللہ کے لیے ہونی چاہیے اس میں کسی قسم کی ریاکاری نہ ہو کوئی اس کے اندر نام و نمود نہ ہو بلکہ خالص رب کی رضا کے لیے کہ وہ رب راضی ہو جائے ہم سے اور نیت کی اصلاح کرنا یہ انتہائی ضروری ہے اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں علم اور علم نافع اور عمل اور اخلاص نصیب فرمائیں اور استقامت نصیب فرمائیں کورس شروع کرتے ہوئے انشاءاللہ کورس کے تعارف کے حوالے سے کچھ ابتدائی باتیں بتانی ضروری ہیں یہ چند نکات ہیں جن کو سمجھنا ضروری ہے کورس شروع کرنے سے پہلے سب سے پہلی بات کہ عقیدہ کسے کہتے ہیں عقیدہ عقد کی جمع ہے اس کا مطلب ہے گرہ لگانا مضبوطی کے ساتھ باندھ دینا کسی چیز کو عقیدے سے مراد کوئی نظریہ کوئی سوچ کوئی فکر کوئی خبر کوئی بات ایسی جسے مضبوطی سے دل کے اندر گر کر جائے خوب پختہ ہو جائے جم جائے کہ اس کے خلاف کوئی بات قبول کرنا تو درکنار سوچنے کی ہمت بھی نہ ہو اور شریعت کی اصطلاح میں اللہ سبحان و تعالیٰ کی ذات اور صفات اور اللہ تعالیٰ کی نازل کردہ دین پر اور تمام غیبی امور کے اوپر اتنا کامل یقین ہو کہ اس کے قبول کرنے میں کسی بھی قسم کے شک و شبہ یا تردد یا ہچکچاہٹ کی قطع کوئی گنجائش نہ ہو زبان اس کا اقرار کرے دل اس کی تصدیق کرے اور عمل اس کے تقاضوں کے عین مطابق ہو تو اسے صحیح اسلامی عقیدہ کہتے ہیں اور اسی کو ایمان کہتے ہیں دوسرا نقطہ کہ عقیدہ کیوں ضروری ہے ہم عقیدہ کیوں سیکھیں یا عقیدے کا کورس کیوں شروع کر رہے ہیں اس کا جواب یہ ہے کہ صحیح مسلم کے اندر اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ و ارضا ان کی ایک روایت ہے وہ نبی علیہ صلاحط وسلام سے پوچھتی ہیں عبداللہ بن جدعان کے بارے میں عبداللہ بن جدعان عن اماں عشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے ددیال کے آبا و اشداد میں سے ایک بزرگ گزرا ہے اور یہ شخص اپنے زمانے میں بہت سخاوت کرتا تھا سلارے کرتا تھا لوگوں کو کھانے کھلاتا تھا بہت سارے مالی جو فلاحی امور کے کام ہیں وہ سر انجام دیتا تھا اس کی ایک نیکی تو بہت بڑی تھی اور وہ کیا تھی کہ عربوں کے اندر ایک رواج تھا کہ بچیاں پیدا ہوتیں تو انہیں زندہ دفن کر دیا کرتے تھے یہ عبداللہ بن جدعان جب کوئی دیکھتا کہ کوئی اپنے بچی کو زندہ دفن کر رہا ہے اسے کہتا ہے کہ یہ بچی مجھے دے دو اس کی پرورش میں کروں گا اور اس کے بدلے میں تو پیسے بھی دوں گا الغض یہ بہت سارے پیسے خرچ کرتا تھا اور نیکی والے کام کرتا تھا اما عائشہ صدیقہ رضی عنہ پوچھتی ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ عبداللہ بن جدعان جو زمانے جہلیت کے اندر کتنی نیک کام کیا کرتا تھا نیک کام سے مراد یعنی پیسہ خرچ کرتا تھا لوگوں کی خدمت کرتا تھا کے لوگوں کے کام آتا تھا تو کیا اس کے یہ اعمال اس کو کچھ فائدہ دیں گے آپ نے فرمایا عائشہ نہیں اسے ان کے ان اعمال کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا کیونکہ اس نے کبھی یہ نہیں کہا ربک فرلی خطی عط یوم الدین میرے رب میری مغفرت فرما دے کل حساب والے دن یوم الدین جو ہے حساب کا جو دن ہے قیامت کا دن اس دن مجھے بخش دے میری مغفرت فرما دے یعنی اس کا عقیدہ اللہ کے اوپر نہیں تھا اس کا ایمان نہیں تھا تو ایمان نہ ہونے کی وجہ سے اسے, اسے اس کے یہ اعمال جو یہ پیسہ خرچ کرتا تھا فلاحی کام کرتا تھا اسے کوئی فائدہ نہ دیں گے یہ صحیح مسلم کی روایت ہے اسی طرح مسند احمد کے اندر ایک روایت ہے حضرت عدی بن حاتم رضی عنہ جو عرب کے مشہور سخی حاتم تائی کے بیٹے ہیں جب وہ اسلام قبول کرتے ہیں تو ادی پوچھتے ہیں یا رسول اللہ علیہ وسلم کہ جو میرا والد حاتم تائی تھا عرب کا مشہور سخی وہ بہت سخاوت کرتا تھا تو کیا اس کو اس کی سخاوت کوئی فائدہ دے گی تو جو رسول نبی علی الصلاۃ والسلام نشاد فرمایا اے ادی تیرا باپ جو چاہتا تھا وہ اسے دنیا میں مل گیا آخرت میں اس کے لیے کچھ بھی نہیں ہے کیونکہ اس کا آخرت کے اوپر یقین ہی نہیں تھا اس کا اللہ کے اوپر ایمان ہی نہیں تھا تو عقیدہ اگر انسان کا صحیح نہ ہو ایمان صحیح نہ ہو تو کوئی نیک نیکمال اس کو فائدہ نہیں دیتے آج ہم اپنے معاشرے میں دیکھتے ہیں میں دو چھوٹی سی مثالیں دوں گا عبدالستار عیدی اور یہ چھیپا جو بولے ویلفیئر کا کام کرتے ہیں اور بہت سارے ان کے جو ہے نا وہ ادارے چل رہے ہیں فلاحی امور کے حوالے سے کبھی ان کے آفس کے قریب سے گزریں یا سڑکوں وغیرہ پہ کراچی میں بورڈنگز لگے ہوئے ہوتے ہیں بڑے بڑے جو کے اشتہارات لگے ہوئے ہوتے ہیں تو وہاں لکھا ہوا ہوتا ہے ہیومینٹی از مائی ریلیجن میرا مذہب انسانیت ہے یہ عبدالستار عیدی اور چھپا کے یہاں سے آپ کبھی گزریں تو کبھی غور کیجئے گا وہاں لکھا ہوا ہوتا ہے ہیومینٹی از مائی ریلیجن کہ میرا مذہب تو انسانیت ہے تو یہ دیکھیں علم نہ ہونے کی وجہ, علم نہ ہونے کی وجہ سے کس قدر یہ جو نا بڑی مصیبت ہے کہ انسان اچھے کام بھی کر رہا ہے بظاہر لیکن علم نہ ہونے کی وجہ سے کتنا خطرناک معاملہ ہے کہ وہ ایسا جملہ کہہ دیتا ہے کہ میرا مذہب انسانیت ہے حالانکہ اللہ نے کیا فرمایا کہ ان دینا ان اللہ الاسلام. دین تو اللہ کے نزدیک صرف اسلام ہے وہ جب تک الاسلام دینا فلاں یقب من ہو وہ ہوا فی الآخرت من الخاصرین <تصفح> کہ جو کوئی اسلام کے علاوہ کوئی اور دین لے کے میرے پاس آئے گا میں اسے قبول نہیں کروں گا اور وہ آخرت کے اندر نقصان پانے والوں میں سے ہو جائے گا تو ہمارا دین تو انسانیت نہیں ہے یہ کہتے ہیں کہ ہیومینٹی ہمارا دین ہے ہمارا مذہب انسانیت ہے انسانیت ہمارا دین نہیں ہے ہمارا دین تو دین اسلام ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ ہمارا دین ہے یہ ہمارا عقیدہ ہے تو ان فلاحی ورکرز کا یہ کہنا کہ ہمارا مذہب انسانیت ہے یہ انتہائی خطرناک بات ہے یہ تو یہ صرف علم نہ ہونے کی وجہ سے تو عقیدہ اس لیے انتہائی ضروری ہے کہ جب انسان کو اگر عقیدے کا علم نہیں ہوگا اس کے عقیدہ توحید مضبوط نہیں ہوگا اس کا ایمان صحیح نہیں ہوگا تو اس کی نیکیاں اس کو فائدہ نہ دیں گی نیک نیکمال اس کے کام نہیں آئیں گے اور آخرت کے نجات صرف اور صرف عقیدہ توحید ایمان کی سلامتی اس میں کسی قسم کا کسی قسم کا کوئی شرک نہ ہو ایمان کے اندر کوئی جول نہ ہو یہ انتہائی ضروری ہے آخرت کی نجات کا دار و مدار اسی کے اوپر ہے صحیح اسلامی عقیدہ صحیح ایمان بغیر شرک کے بغیر ملاوٹ کے لہٰذا عقیدہ انتہائی ضروری ہے سیکھنا اسی لیے ہم عقیدے کا یہ کورس شروع کر رہے ہیں اللہ کی توفیق سے انشاءاللہ۔ اب اس کوس سے حاصل کیا ہوگا اگر ہم یہ کوس کرتے ہیں عقیدے اقید... کا تو سے کیا حاصل ہوگا تو اس کو سے ہمیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات کا تعارف اس کی پہچان حاصل ہوگی اس کے اسماء و صفات کی معرفت اور عقیدہ توحید کا فہم اور شرک کے مسائل سے آگہی ہمیں حاصل ہوگی اور اس کے سمالات اور فوائد کیا ہوں گے جب ہم یہ عقیدے کا کورس کریں گے انشاءاللہ تو اللہ کی توفیق سے ہمیں اس کے جو سمالات جو اس کے فائدے حاصل ہوں گے بڑی عظیم ہیں وہ ہمیں خشیت الٰہی اللہ کا ڈر نصیب ہوگا ہمیں اللہ کی توفیق سے اللہ کی رحمت سے ہمیں تقوا حاصل ہوگا انشاءاللہ اللہ کی محبت ہمارے دل کے اندر راسخ ہوگی اللہ کے اوپر توکل اور بھروسہ اس کے اندر اضافہ ہوگا اللہ کا قرب اللہ کی ولایت یعنی اللہ کی دوستی ہمیں حاصل ہوگی نیکیوں کی طرف رغبت ہوگی عبادتوں میں مزہ آئے گا گناہوں سے کراہیت محسوس ہوگی اور آخرت کی فکر اور تیاری یہ سوچ ہمارے اندر ہمارے اندر بیدار ہوگی کہ ہم اپنے مرنے کی تیاری کریں آخرت کی فکر کریں اپنے قبر کی تیاری کریں قبر کے امتحان کے اندر تین سوال آئیں گے اس کی ہم فکر کریں اس کے لیے محنت کریں اس کی تیاری کریں قبر کے تین سوال اور ہماری نماز انشاءاللہ بہت اچھی ہو جائے گی کیونکہ رب سے تعلق مضبوط ہوگا عقیدہ مضبوط ہوگا بہت ساری چیزیں ہم اس کورس کے اندر اللہ کی توفیق سے انشاءاللہ سیکھیں گے تو ہماری نماز بہت اچھی ہو جائے گی یہ <تصفح> کورس ہوگا کس طرح ہم عقیدہ کیسے سیکھیں گے ہم عقیدہ سیکھیں گے انشاءاللہ شاء قرآن پاک کی آیات سے احادیث اور ذکر اور دعا جو احادیث کے اندر مذکور ہیں اس کی ترجمہ اور تفسیر ہوگی آپ کو ایک نوٹ بک اپنے پاس رکھنی ہوگی قرآن پاک کی آیات اور احادیث نوٹ کرنی ہوں گی شیخ کی جو یہ کتاب ہے اصول ثلاثہ قواعد الربا اگلے وائس کے اندر میں اس کا تعارف پیش کروں گا انشاءاللہ تو اس کتاب کی پی ڈی ایف بھی آپ کو مل چکا ہوگا اور انشاءاللہ اس کی کتاب کا جو میں سبق یعنی کہ انشاءاللہ اس کی شرح کروں گا اللہ کی توفق سے تو اس کا امیج بھی آپ کو بھیج دوں گا کہ ہم نے آج اس سبق کا جو ہے نا ہم نے اس کو شرح کی ہے پھر سبق کے سبق کے آخر میں کوئی ذکر یا کوئی دعا اللہ کی توفیق سے انشاءاللہ شاء اللہ سکھلاؤں گا یا کوئی ذکر ہوگا جو حدیث سے ثابت ہوگا یا کوئی دعا یا دونوں ہوں گے ذکر بھی اور کوئی دعا بھی وہ یہ ضرور نہیں ہے کہ ہر سبق کے آخر میں ہو کسی کسی سبق کے آخر میں نہ ذکر ہوگا نہ دعا ہوگی کسی کے اندر کوئی دعا بھی شامل ہوگی کسی کے اندر ذکر بھی شامل ہوگا کبھی دونوں بھی شامل ہوں گے کبھی دونوں میں سے کوئی ایک بھی شامل ہوں گے وہ وقتاً فوقتاً ہوں گے اور یہ ہمارے روز مرہ کے معمولات میں جو ہم ذکر اسکار اور دعائیں کرتے ہیں انہی میں سے ہوں گے اور اس کا عقیدے سے گہرا تعلق ہوگا انشاءاللہ تو اسے ہمارے عقیدے کے علم میں بھی جو ہے نا اضافہ ہوگا عقیدے کا علم حاصل ہوگا ان ذکر اسکار سے اور دعا سے تو انشاءاللہ یہ ہم کورس سیکھیں گے قرآن پاک کی آیات احادیث اور احادیث کے اندر مشکول جو اسکار ہیں اور جو دعائیں ہیں ان سے انشاءاللہ یہ مختلف ریکارڈنگز ہوں گی میں ایک وائس کے اندر یہ پورا نہیں بھیجوں گا وجہ اس کی یہ ہے کہ اگر میں ایک یہ وائس کے اندر پورے اگر تفسیر کر کے بھیج دوں تو بعد میں اگر اس کو ہمیں سننا ہوگا ریوائز کرنے کے لیے یا نوٹس بنانے کے لیے یا اس کے اندر ہمیں کوئی اور بات ڈھونڈنی ہوگی کوئی اور بات کا ہمیں علم حاصل کرنا ہوگا تو اس کو ڈھونڈنا مشکل ہو جائے گا اس لیے مختلف میں اس کو جو ہے نا میں سپریٹ کروں گا ڈفرینٹ جو ہے نا میں وائسز بھیجوں گا ایک لیسن کے اندر انشاءاللہ دو یا تین یا چار ضرورت کے حساب سے وقتاً فوقتاً اسی وقت ڈیسائیڈ ہوگا تو میں اسی حساب سے جو ہے نا میں انشاءاللہ یہ وائسز بھیجوں گا تو ہمیں انشاءاللہ اس کو سننا بھی آسان ہوگا اور ہمیں بعد میں اس کو ریوائز کرنا اس کے ریویو کرنے کے لیے یا نوٹس بنانے کے لیے کوئی بات دوبارہ سے سمجھنے کے لیے یا کوئی اور نقطہ سیکھنے کے لیے کوئی بات نوٹ کرنے کے لیے ہمیں اس کے اندر انشاءاللہ آسانی ہوگی اور ہم بعد میں بھی اس کو اگر کبھی سنیں تو ہمارے لیے اس کو ریوائز کرنے کے لیے اس کو ہمیں ریکارڈ رکھنا بھی ایزی ہوگا انشاءاللہ ایک فیڈ بیک مجھے یہ ملا کہ کسی نے مجھے یہ کہا کہ ہم درس تو سن لیں گے انشاءاللہ لیکن ہم اس کے امتحان نہیں دے سکیں گے تو کوئی بات نہیں کوئی حرج نہیں ہے صرف درس ہی اگر دھیان سے سن لیں اور شیخ کی جو کتاب کا میں امیج بھیجوں گا جو پی ڈی ایف ملی ہے اس کا بھی مطالعہ کر لیں تو انشاءاللہ اس سے بھی بہت علم میں اضافہ ہوگا ہمیں اور ہمیں اس سے بہت فائدہ ہوگا لیکن جو ان دروس کو بھی سنیں گے کتاب کا مطالعہ بھی کریں گے اور وہ جو آیات میں پوائنٹ آؤٹ کروں گا کہ ان آیتوں کو لکھ لیں آپ یا ان احادیث کے بارے میں بتاؤں گا کہ فلاں احادیث جو ہے اس کو آپ نوٹ کر لیں اور پھر کوئی ذکر سکھاؤں گا یا کوئی دعا سکھاؤں گا اس کو بھی جب وہ نوٹ کر لیں گے تو ان اس سے انشاءاللہ اتنا فائدہ ہوگا کہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے دماغ کا جو برین کا جو میکینزم بنایا ہے وہ ایسے ہی کہ ہم جو چیزیں سیکھتے ہیں اس کے مختلف ذرائع ہیں ایک ذریعہ تو ہے آنکھوں کے ذریعے ہم دیکھتے ہیں کوئی چیز کو دیکھ کے یا اس کی ریڈنگ کر کے مطالعہ کر کے تو ہم کتاب کو دیکھیں گے تو انشاءاللہ ہم اس کا مطالعہ کریں گے اس کی ریڈنگ کریں گے تو وہ علم ہمیں ملتا ہے دماغ کو میسیجز جاتے ہیں ہمارے دماغ کے اندر پلسیز ہوتے ہیں دماغ کے سیلز ہوتے ہیں اس کے اندر الیکٹریسٹی کی طرح جو ہے نا وہ کرنٹ آتا ہے بہت سارے اس کے جو ہے نا فنکشنز ہیں دماغ کے تو وہ آپس میں جو ہے نا وہ جب وہ نگیٹیو پازیٹیو وہ ساری چیزیں جو دماغ کے اندر جو ہے نا وہ پلسیز وغیرہ چلتے ہیں تو دماغ کو جو میسیجز جاتے ہیں تو اس میں الگ الگ جو نا وہ ٹائپس کے ہوتے ہیں ایک ہے جیسے ہمیں اس کا ایک فارمیٹ ہمیں ملا صرف ہمیں دیکھنے سے کوئی علم حاصل ہوتا ہے دوسرا ہے ہمیں سننے سے کوئی چیز سنتے ہیں تو کان جو ہے ہمارے اس کے میسیجز کان تک جاتے ہیں دماغ تک جاتے ہیں تو سننے سے بھی ہمیں علم حاصل ہوتا ہے تو دیکھنے سے سننے سے اس کے اندر غور و فکر کرنے سے سوچنے سے یہ سوچتے ہی ہمارا دماغ جو ہے نا ہمارا ورکنگ کر رہا ہوتا ہے اس کے پلسیز چل رہے ہوتے ہیں کرنٹ پاس ہو رہا ہوتا ہے اور اگر اس کے بعد ہم اس کو نوٹ کر لیں اور اس کو ریوائز کر لیں اس کو لکھ لیں پھر وہ ہمیں یاد رہ جاتا ہے ایک لیسن اگر ہم نے اس کو کتاب کے اندر دیکھا بھی اس کو سنا بھی اس کے اہم نکات کو یا جو احادیث میں بتاؤں گا ان احادیث کو نوٹ کر لیں یا ان آیات کو نوٹ کر لیں پھر ذکر اور دعا اس کو نوٹ بھی کر لیں گے اس کو ریوائز بھی کر لیں گے ان دعاؤں کو پڑھیں گے ہم اس کا ترجمہ تفصیل بھی لکھ لیں گے تو یہ دیکھنا سننا اور لکھ, لکھنا یہ ہمیں اتنا فائدہ دے گا کہ وہ چیزیں ہمیں جو ہے نا یاد رہ جائیں گی تو اسی سے ہمیں انشاءاللہ علم حاصل ہوگا تو یہ مختلف ریکارڈنگز ہوں گی اور جو بعد میں جوائن کرے فی الحال اس نے جوائن نہ کیا ہو ابھی تک گروپ بعد میں کوئی جوائن کرتا ہے یا کسی کا کوئی چیز کوئی چیز مس ہو جاتی ہے یا کسی کا موبائل خراب ہو جاتا ہے یا اور بھی مسائل ہو جاتے ہیں تو اب اس کو پرانی چیزیں اگر چاہیے ریکارڈنگز اور امیجز پی ڈی ایف وغیرہ تو وہ سب انشاءاللہ اللہ کی تفک اویلیبل ہوں گے وہ ایڈمن سے رابطہ کریں انشاءاللہ تو ایڈمن آپ کو جو بھیج دیں گے انشاءاللہ ٹھیک ہے اور ہر پیر کو کیونکہ ہمارا یہ دلس ہوگا ہر جمعے کو اور منگل کو تو اس کی ریکارڈنگز میں انشاءاللہ بھیج دوں گا اس کے بعد تین دن ملیں گے اس کو سننے کے لیے اور اس کو ہمیں نوٹس وغیرہ بنانے کے لیے تو پیر اور جمعرات کو ایک گروپ اوپن کر دیا جائے گا درس سے متعلق کسی کو کوئی سوال ہو کوس کے متعلق کوئی ریلیٹڈ کوئی کویشچن ہو کوئی بات سمجھ میں نہ آئی ہو تو وہ انشاءاللہ پوچھ سکتے ہیں لیکن یہ دھیان رہے کہ یہ گروپ اوپن کیا جائے گا اس میں سوالات جو ہوں گے صرف اور صرف اسی کوس کے متعلق ہوں گے جو کورس ہمارا چل رہا ہے جو درس ہوگا اسی لیسن کے متعلق جو سوالات ہیں وہ انشاءاللہ گروپ کھولا جائے گا ایک دن کے لیے اگلی کلاس سے پہلے تو اس کے اندر وہ پوچھے جا سکتے ہیں باقی کسی کو کوئی اور مسائل ہیں یا کسی کو کوئی اور بات پوچھنی ہے کوئی اختلاف ہے تو پرسنل میں انشاءاللہ جو نا میسیج کر سکتا ہے لیکن گروپ کھولا جائے گا تو گروپ کے اندر صرف درس سے متعلق ہی جو نا وہ سوال ہوں گے تو انشاءاللہ یہ ہمارا طریقہ کار ہوگا اس طریقے سے انشاءاللہ ہم جو نا اس کورس کو لے کر چلیں گے اللہ سبحانہ ال تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں علم حاصل کرنے کی اس کے اوپر عمل کرنے کی اس کی آگے نشر و اشاد کرنے کی توفیق عطا فرمائیں ہمیں اخلاص نصیب فرمائیں اور استقامت نصیب فرمائیں سبحان رب کا رب العزت عمہ یسفون وسلم علی المسلین الحمد للہ رب العالمین